अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबा खदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, खबर आई है और इस खबर ने पाकिस्तान में सियासी डायनामिक्स को बदल देना है। पाकिस्तान के अंदर सियासी बहस को एक अलग रुख दे दिया है और ये बहुत बड़ी खबर है। ये शायद इस सदी की सबसे बड़ी सियासी पाकिस्तान के अंदर डेवलपमेंट होगी अगर ये हो जाती है। ये खबर देने वाला हुकूमती साफी है, बड़ा प्रो एस्टेब्लिशमेंट के जो लाडले जर्नलिस्ट हैं, चंद उनमें से समझे जाने वाले मोहतरम कामरान शाहिद साहब की जानिब से आई है। और कामरान शाहिद की साफत के ऊपर एक काला धब्बा तो मौजूद है कि जो शख्स अगवा हुआ था उस्मान डार साहब जिन्हें उठाया गया था, उनका इंटरव्यू किया, ना सिर्फ इंटरव्यू किया बल्कि उसकी जो उसकी तजलील की उस नौजवान की, यानी वो बंदा उठाया, उसका भाई अगवा हुआ है, उसकी जिंदगी उसकी फैमिली की खानदान की जिंदगी वल्नरेबल हो गई है। और कामरान शाह साहब ने ड्रामा शुरू कर दिया, तालियों की गूंज में वेलकम करते हैं जनाब उस्मान डार। तो एक बड़ा मुनाफिकाना और एक बड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल उनका ये एक्ट रहा है। लेकिन अभी इन्होंने खबर दी है और इनकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। मैं चाह रहा हूं कि आप ये खुद सुन लें कि कामरान शाहिद साहब यानी हुकूमती साफी क्या कह रहे हैं, ये सुन। भड़कती हुई न्यूज आई है अभी, और वो न्यूज ये है जो भड़कती हुई पहुंची हम तक कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो अडयाला जेल तक जाने को तैयार है, नफरत की सियासत खत्म करने के लिए, जमहूरी इक़्तिदार को आगे बढ़ाने के लिए, और जमहूरियत की खातिर इमरान खान से मिलने को तैयार है, एग्रीमेंट करने को तैयार है, सुलह कराने को तैयार है। अब ये बड़ी बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। इसके अंदर 3-4 चीजें दोबारा से सुने। और वो न्यूज ये है जो भड़कती हुई पहुंची हम तक कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो अडयाला जेल तक जाने को तैयार है, नफरत की सियासत खत्म करने के लिए, जमहूरी इक़्तिदार को आगे बढ़ाने के लिए, और जमहूरियत की खातिर इमरान खान से मिलने। अच्छा, 3 दफा इन्होंने जमहूरियत जमहूरियत जो कहा, ये सूट नहीं करता ना, ये इन्हें जमहूरियत कम से कम नहीं कहना चाहिए था। तो ये कह रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इमरान खान से मिलने के लिए अडयाला जेल में जाने को तैयार हैं, नफरत की सियासत खत्म करने को तैयार है, जमहूरियत को आगे बढ़ाने को तैयार हैं और इमरान खान के साथ मुआहिदा करने के लिए तैयार है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो इमरान खान से मुलाकात, और मियां नवाज शरीफ साहब वो हैं जिन्हें पाकिस्तान में लाया गया और अगले दिन अखबारों की जो सुर्खी थी, पाकिस्तान को नवाज दो। तो निजाम ने फैसला किया था कि निजाम नहीं शहबाज देंगे पाकिस्तान को, तो उन्होंने शहबाज साहब की सूरत में पाकिस्तान के अंदर एक ढांचा उन्होंने खड़ा कर दिया है। अब मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में जो खबर आई है, ये कामरान शायद अगर खबर दे रहा है तो ये इस तरह से खबर नहीं आई, ये ज़ाहिर खबर पहुंचाई गई है, फिर खबर दिलवाई गई है। तो 2-3 चीजें जो समझने वाली है कि क्या मियां नवाज शरीफ साहब जमहूरी हो गए हैं? क्या मियां नवाज शरीफ साहब 2026 में आकर 25 में आकर उन्हें यह महसूस हो रहा है कि नहीं यार जमहूरी होना चाहिए? अगर तो उन्हें वाकईतन महसूस हो रहा है कि मुझे जमहूरी होना चाहिए, यह जमहूरियत इस मुल्क की बका, और मियां नवाज शरीफ साहब ने जमहूरियत का गला घोंटा है, उन्होंने बहुत गलत किया है और वो इन सारी चीजों को बैक करने के लिए तैयार है, तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। लेकिन ये बात समझने की जरूरत है कि मियां नवाज शरीफ साहब जमहूरियत का जो सफर आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, पहले उन्हें इस बात का इकरार करना चाहिए, कम से कम अनाउंसमेंट करनी चाहिए और अपनी सीट छोड़नी चाहिए। उनकी बेटी को जो सीएम बनाया गया है उसे हटाना चाहिए, अपने भाई को जो प्रीमियरशिप दी गई है उससे पीछे हटना चाहिए। पूरे के पूरे ढांचे को जो कि जमहूरियत का कत्ल करके ऊपर जो खड़ा हुआ है उसके बारे में क्या करना ये कोई खबर नहीं है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब मिलना चाह रहे हैं और मुलाकात करना चाह रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ज़ाहिर है इसके ऊपर तजिए होंगे और वो भी आपके सामने रखेंगे। फिर ना दूसरी चीज जो समझने वाली है वो ये है कि क्या ये शुरली छोड़ी जा रही है, सिर्फ एक हवा क्रिएट किया जा रहा है। चूंकि इमरान खान ने एक तहरीक का इंडिया दे रखा है और पाकिस्तान के अंदर ज़ाहिर एक पॉलिटिकल मूवमेंट ज़ाहिर शुरू हो जाएगी पूरे पाकिस्तान में। ये मूवमेंटें एकदम से शुरू नहीं होती, स्लोली स्लोली ब्रिक बाय ब्रिक करके माहौल बनता है। अगर 2-3 शहरी पाकिस्तान के अंदर बंद हो जाते हैं या 2-3 अहम तरीन शाहराएं बंद हो जाती हैं, वहां पर लोग निकल आते हैं, हजारों की तादाद में निकल आते हैं, ज्यादा निकलने की जरूरत नहीं है। 100-150 बंदा किसी शाहरा पर आ जाए तो सड़कें बंद हो जाती हैं। तो अगर इतनी तादाद में या बड़ी तादाद में लोग निकल आते हैं, 2-3 बड़े शहर बंद हो जाते हैं या उनके गली मोहल्ले या अहम तरीन जंक्शन बंद हो जाते हैं, तो पाकिस्तान के अंदर एक क्राइसिस तो क्रिएट हो जाएगा। तो उसको अवॉइड करने के लिए एक और शुरली या लॉलीपॉप दी जा रही है, ये भी अपनी जगह पर मौजूद है। और तीसरी चीज नाज़रीन जो एक सेंस भी बन रहा है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है, पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल ढांचा है, पाकिस्तान का जो पूरा सिस्टम है, वो मजबूर हो गया इमरान खान के सामने, यानी कि ये इस बंदे का हम करें तो करें क्या करें। इतनी सजाएं, अदालत मैनेज, जुडिशरी मैनेज, A to Z, यानी सब चीजें आपने टिक कर दी हैं। जो कुछ पॉसिबली हो सकता था आप कर गुजरे, जो कुछ मुमकिन तौर पर जो ख्वाब देख सकता था इंसान ताकत का, वो आप कर चुके हैं। लेकिन वो बंदा 1% भी, होता है ना कि 10% बंदा पीछे चला जाए, 5% पीछे चला जाए, अच्छा जी 100% हार्श था, 10% कम हो गया, 90% है। लेकिन वो इमरान खान पहले दिन से अपनी एक आई के ऊपर अड़ा हुआ है और उसे ना वो आगे जा रहा है ना वो पीछे जा रहा है, वो उधर ही खड़ा है। तो निजाम मजबूर हो गया कि यार इस बंदे को हम कैसे एग्जिट दें, यानी ये जिस गली में ये खड़ा है उस गली से इस पूरे के पूरे ढांचे को कौन सी डील के जरिए किस तरीके से यहां से निकाला जाए। दैट्स व्हाई दे नीड अ मोल के जो एक रास्ता निकले और इमरान खान का कोई ना कोई कहीं पर कोई डिस्कशन हो और उसे एक सियासी रंग देकर इमरान खान को जेल से रिलीज किया जाए। पॉसिबिलिटीज मौजूद हैं, लेकिन अगेन वही वाली बात है कि क्या इमरान खान अग्री करेगा या इमरान खान अग्री नहीं करेगा। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी अहम तरीन खबर है।
اس نے یعنی میاں نواز شریف صاحب کیوں اڈیالہ جیل میں جائیں گے؟ یہ وہی میاں نواز شریف صاحب ہے جو سب سے بڑی بینیفیشری ہیں. اچھا یہ جو کہانی کہی جاتی ہے نا بڑی بینیفیشری ہیں، میرے خیال میں یہ بھی تھوڑی سی ایگزیجریٹڈ ہے. دیکھیں بینیفیشریز کیا، انہوں نے پیسے کمانے تھے. یہ خاندان پاکستان میں انہوں نے ہماری نسلوں کو لوٹ کر کھا دیا ہے. تو پیسے کا پجاری تو ہے، لیکن کیا گول اس وقت پیسہ تھا؟ پیسہ نہیں تھا. میرے خیال میں جو اقتدار اور اقتدار کے اوپر کنٹرول اور اپنی مرضی کی چیزیں چاہیے تھی، یہ انہیں ملی نہیں ہیں. یعنی یہ انہوں نے چال ایسی چلی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اس نے ایسی چلی چال کہ اس کی جیت یقینی تھی، لیکن جیتا وہ ہارا میں اور پچھتایا بھی وہ، اس طرح کا وہ شعر ہے. تو جو حاصل یہ خاندان یا یہ نظام کرنا چاہ رہا تھا، وہ حاصل، وہ لیجیٹمیسی حاصل نہیں کر پا رہا، وہ اتھارٹی حاصل نہیں کر پا رہا. یعنی خود شیشہ دیکھنے پر بھی جب آپ کو امبیرسمنٹ ہو، جب سپریم کورٹ آپ کے کھاتے میں سیٹیں ڈالے اور وہ سیٹیں آپ کو برڈن محسوس ہو، آپ کی چیخیں نکلیں، آپ کوئی قانون پاس کریں اور اپنے کانوں کو ہاتھ لگائیں کہ یار یہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور عوام میں تو کیا آپ کسی دوستوں کی گیدرنگ میں بھی جا کر نہ بیٹھ سکیں. تو پھر انہوں نے حاصل کیا کیا؟ ان سے بہتر تو اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھا وہ بندہ ہے جسے رکشے والا بھی دعائیں دے رہا ہے، اوورسیز بھی دعائیں دے رہا ہے، پاکستان کا نظام بھی کہہ رہا ہے کہ یار اس بندے سے. تو یہ بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے. لیٹس سی اس سے کیا نکلتا ہے. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ڈائیلاگ، ڈسکشن، مذاکرات، بیٹھنا، یہی ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے، اور جمہوریتوں میں ایسا ہی ہوتا ہے. تو لیٹس سی کوئی حل نکلتا ہے یا نہیں نکلتا. دو کمنٹس ناظرین میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک عمران ریاض خان صاحب کا کمنٹ ہے اور ایک فواد چودھری صاحب کا کمنٹ ہے، اور یہ بڑی اہم ترین سٹیٹمنٹیں ہیں. اچھا یہ ایک اور سٹیٹمنٹ ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں، پہلے نواز شریف کوٹ لکھپت جیل جا کر یاسمین راشد سے تو معافی مانگ لیں. ویسے نواز شریف سے امید تو کم ہے، مگر فوج کو سیاست سے باہر رکھنا ہے تو انہیں پالش چھوڑ کر واقعی اڈیالہ جیل کے قیدی سے مدد لینی چاہیے. تو یہ بھی ایک ان کا عمران ریاض خان صاحب کا ایک لمبی ٹائم سے آرگومنٹ موجود ہے کہ اگر آپ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو سیاست سے باہر کر لیتے ہیں اور آپ ایک پولیٹیکل کنسنسس کر لیتے ہیں بہت ساری چیزوں کے اوپر، آپ یعنی ایک سوشل کانٹریکٹ یا ایک پولیٹیکل کانٹریکٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو یہ آپ کی بہت بڑی جیت ہوگی. اور اگر ایسا کانٹریکٹ ہو جاتا ہے، دیکھیں یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ایک فیس سیونگ ہے جو کہ اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں. چونکہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ جتنا زیادہ ڈسکس کر رہی ہے، یہ چیزوں کی طے میں جا رہی ہے، یہ چیزیں اور زیادہ خراب ہو رہی ہے. فواد چودھری صاحب کا ٹویٹ آیا ہے، اگر یہ خبر سچ ہے تو یہ پاکستان کی جمہوریت اور عوام کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہوگی. نواز شریف اور عمران خان اپنا نام تاریخ میں پاکستان کے دو بڑے اسٹیٹسمین کے طور پر لکھوا لیں گے. خان تو لکھوا چکا ہے جناب، خان تو موجود ہے ایک اسٹیٹسمین کے طور پر. اس نے اپنا کردار ادا کر لیا ہے جمہوریت کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے، رول آف لا کے لیے، ریزسٹنس، مزاحمت، کھڑے ہو جانا، اصول کے اوپر کھڑے ہو جانا. عمران خان نے تو منوا لیا، تو نواز شریف صاحب کے اوپر ڈیو ہے. آپ کو یاد ہوگا جب میاں نواز شریف صاحب جیل کے اندر تھے اور باہر نکلے تھے اور عوام ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی، اور میاں صاحب نے کہا تھا ووٹ کو عزت دو. حامد میر صاحب کا اس دوران تجزیہ تھا کہ اس دفعہ میاں صاحب بدل گئے، اور میاں صاحب یعنی اس دفعہ آئین اور جمہوریت اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے. بعد میں میر صاحب نے کہا میں غلط تھا، یعنی مجھے بھی میاں صاحب نے جھانسا دے دیا اور ایسی کوئی چیز نہیں نکلی. ناظرین ایک اور ڈیولپمنٹ ہے اور یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے عامر ڈوگر صاحب کی. عامر ڈوگر صاحب ایک انکشاف کر رہے ہیں، اور یہ کیا انکشاف کر رہے ہیں، یہ بہت اگین بہت بڑی خبر ہے. یہ آپ سن لیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. کہ جس دن خان صاحب گرفتار ہوئے تھے اس رات بھی ان کے قریبی دوست بھیجے گئے تھے کہ آپ کو صبح گرفتار کر لیا جائے گا، آپ ملک سے باہر چلے جائیں. یہ جہاز بھی کھڑا ہوا ہے لاہور ایئرپورٹ پر، اور آپ نے دنیا کے جس کونے میں جانا ہے آپ جائیں. اور وہ آفر ان کو اس وقت متعدد بار گرفتاری سے پہلے کی گئی، اور ان کو یہ اب آپ اندازہ لگائیں کہ عمران خان کو گرفتاری سے پہلے اور پھر گرفتاری سے ایک رات پہلے بھی یہ کہہ دیا گیا تھا کہ کل آپ کو اریسٹ کر لیں گے. لاہور ایئرپورٹ کے اوپر سر جہاز کھڑا ہے، دنیا کے جس ملک میں جانا چاہتے ہیں آپ چلے جائیں. عمران خان نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انپریسیڈنٹڈ بریوری ہے، انپریسیڈنٹڈ اصول کے اوپر کھڑا ہونا ہے. غیر معمولی قسم کی ایک ریزالو ہے اس قوم کے ساتھ، ایک وعدہ ہے جو خان نے نبھایا ہے، اور مینٹل ٹفنس ہے جو کہ عمران خان نے دکھائی ہے. تو خان کا یہ کہنا ہے، یہ عامر ڈوگر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ سے کہا گیا کہ لاہور ایئرپورٹ کے اوپر خان صاحب کھڑا ہے جہاز، برائے مہربانی پاکستان سے چلے جائیں. اس بندے نے کہا کہ میں نہیں جاؤں گا. تو یہ اگین بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. ایک اور سٹیٹمنٹ ناظرین علیمہ خان صاحبہ کی آج کوٹ ہوئی ہے، اور یہ اگین بڑی اہم ترین سٹیٹمنٹ ہے، اور وہ بھی انہی چند چیزوں کی طرف اشارہ کرتی ہے اور انہی چیزوں کی طرف بتاتی ہے. علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کو کہا گیا کہ آپ 9 مئی کے اوپر معافی مانگ لیں، تھوڑی بہت سزائیں ہوں گی، یعنی بس ٹھیک ہے دکھانے کے لیے صرف سزائیں ہوں گی، اور اس کے بعد بلکہ یہ سن لیں عمران خان کو کہا گیا کہ 9 مئی قبول کر لیں، تھوڑی سی سزائیں دیں گے اور آپ کو چھوڑ دیں گے، آپ CCTV بھول جائیں اور یہ حکومت چلنے دیں. لیکن عمران خان پھر بھی ڈٹے ہوئے اور خان نے منع کر دیا. تو تمام تر جو خبریں گھوم رہی ہیں وہ عمران خان کی رہائی، عمران خان سے مذاکرات، عمران خان سے ملاقات،
یہ اس کے گرد گھوم رہی ہیں، اور ابھی تحریک، عوامی تحریک شروع نہیں ہوئی ہے. لیٹس سی کہ عوامی تحریک اگر مومنٹم پکڑ لیتی ہے اور اگر کہانی سڑک کے اوپر بن جاتی ہے تو پھر یہ صورتحال اور زیادہ تیز ہوتی ہوئی آپ کو محسوس ہوگی. ناظرین ایک بڑی بری خبر ہے، اور یہ مائکروسافٹ پاکستان میں اپنا آپریشن بند کر رہی ہے. یہ فیصلہ ملک میں کمپنی کی موجودگی کے 25 سال بعد کیا گیا ہے. اس بندش کی وجہ شدید معاشی مشکلات، اور مائکروسافٹ ایک بین الاقوامی کمپنی، اور مائکروسافٹ جانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، مانیٹر کر رہی ہے. کل کی بین الاقوامی خبر ہوگی، کل کے بزنس کمیونٹی کے اندر انٹرنیشنلی سب سے بڑی خبر یہ ہوگی کہ مائکروسافٹ بھی پاکستان سے نکل گیا. تو ادھر جو ادھر لوگوں کو چلو بناتے ہیں کہ نہ پیسہ آ رہا ہے، دھمڑیاں، وہ ایک بندہ لا کر بٹھا دیا، کہتا ہے ٹرمپ ٹاور بنانے لگا ہوں. اوورسیز پاکستانی آگے ان کے بارے میں انہیں ہاتھ ڈالنا شروع ہو گئے، خود انہیں بلیمی دوسری دفعہ روٹی ڈال کر کوئی نہیں دیتا تھا. تو اب یہ مائکروسافٹ بھی چلی گئی ہے. پاکستان کے اندر سے جو خبریں آ رہی ہیں، ہسپتالوں کے اندر ناظرین پنکھے لے کر لوگ خود جا رہے ہیں. یقین مانے مریض لے کر جاتے ہیں، ایمبولینس کے اندر پنکھا موجود ہوتا ہے. تو جو صورتحال ہے وہ بہت خوفناک ہے. سخت ترین بجلی کے بلز آ رہے ہیں، لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو گئی ہیں. والدین کو، بزرگ خواتین کو گھسیٹا جا رہا ہے سڑکوں کے اوپر، انہیں گھسیٹا جا رہا ہے. تو بہت برے حالات ہیں. ان حالات کے اندر اگر ایسی کوئی چیز بن جاتی ہے کہ جہاں پر عمران خان صاحب کو ریلیف عدالت کے ذریعے دیا جائے، عدالت کے ذریعے عمران خان کو انصاف دیا جائے، تو یہ بہت میجر ڈیولپمنٹ ہوگی، اور شاید چیزیں آنے والے ٹائم میں ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں. لیکن یہ اوبویسلی ٹائم لیں گے، اور بڑا لمبا ٹائم لیں گے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.